लग जाएगा करके कोई बहाना امام الحق صاحب کے ساتھ کیا جاتا ہے یہ نکاح آپ نے قبول کیا ہے اوپنر امام الحق کی لاہور میں دعوت ولیمہ ٹیسٹ کپتان شان مسعود ٹی ٹوئنٹی کپتان شاہین شاہ سابق کپتان بابر اعظم کی بھی شرکت کرکٹر فہیم اشرف کا ولیمہ پھول نگر میں ہوا سابق کرکٹر مصباح الحق کامران اکمل اظہر علی اور مختلف سیاسی سماجی شخصیات کی بھی شرکت